بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. امید ہے آپ سب خیریت ہوں گے. فرینڈ تو فرینڈ، آج کی ویڈیو بہت ہی خاص ہے، کیونکہ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایک بہت ہی ایپ ہے، ہم کیا اس کا نام ہے، اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد فرینڈ یہاں پہ اس کو زوم اوپن کرنا ہے. تو فرینڈ یہ دیکھیے، اب یہاں پہ زومنگ آ رہا ہے اس کا. تو فرینڈ یہ بہت ہی بہت بیوٹیفل اینڈ مزے کی ہے فرینڈ. تو فرینڈ یہ دیکھے، یہاں پہ یہ بالکل زوم ہوتا رہے گا. شک آپ اس کو ایک ہفتہ اس طرح رکھ دیں اپنے فون کو، تو اس طرح یہ ہوتا رہے گا. تو فرینڈ شک، تو اس طرح کی یہ بہت ہی مزے کی ایپ ہے. آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں، زوم QUIL نام ہے. تو یہ دیکھیے ابھی زوم پہ دھوم ہو رہا ہے. تو فرینڈ امید ہے یہ اب آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو میرے چینل کو ضرور شیئر کریں، سبسکرائب کر دیں پلیز. تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. دیجیے مجھے اجازت، پھر ہوگی بات. اللہ حافظ.